9.5 बिलियन डॉलर 9.8 बिलियन डॉलर हम कर्ज़ों की मद में वापस कर चुके हैं। इसमें से तकरीबन 2 बिलियन डॉलर जो हैं वो हमने वापस किए हैं सूद के, और 7 बिलियन डॉलर जो हैं वो हमने असल मद में वापस किए हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 11 महीनों में क्या हम के, और ये जो तकरीबन ये जो हमने सूद ये जो कर्ज़ा वापस किया है ये तकरीबन सिंध के पूरे बजट के बराबर है। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि किस किस्म की सूरत हाल थी जिससे इमरान खान नबर्द आजमा थे। लेकिन अब बहरहाल ये हुआ है कि ये जो सारी सिचुएशंस हमारे सामने आई हैं उससे कम से कम एक फौरी बहरान जो था वो टल गया है, और बजट जो है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह पास हो गया है। अब हमारा असल जो चैलेंज है आगे इकॉनमी का वो टैक्स कलेक्शन है। आपको मालूम है 5600 अरब रुपए का टैक्स हमने इस साल टारगेट रखा है कलेक्ट करने का, जो बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसके साथ डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकॉनमी जो है वो इम्पॉर्टेंट है जो आना है। मैंने जिस तरह से आपको कहा कि अब बरतानिया की जो ब्रिटिश एयरवेज़ है वो अपनी सर्विस शुरू कर चुकी है। उसके बाद अब दीगर जो एयरलाइंस हैं और यूरोपीय यूनियन के जो दीगर ममालिक हैं वो पाकिस्तान के लिए अपनी एडवाइज़री जो है वो तब्दील कर रहे हैं। बरतानिया का जो वली अहद है वो और जो बरतानिया की मुस्तकबिल की मलका हैं वो पाकिस्तान आ रहे हैं। इससे पूरा पाकिस्तान का एक ओवरऑल आपको नज़र आता है कि हमारा किस तरफ हम जा रहे हैं। अभी जो अशरफ गनी साहब यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे, जिस किस्म की गुफ्तगू मुज़ाकरात उनके साथ हुए, और अब जो प्राइम मिनिस्टर साहब आगे एक मुजवज़ा दौरा है उनका अमेरिका का, उससे आपको एक लगेगा कि पाकिस्तान की जो मुस्तकबिल है वो किस तरफ हम जा रहे हैं। इसमें पूरा गेम चेंजर इस वक्त सिचुएशन है कि जो माशाल्लाह अब आगे जो है वो आ रही है। यूरोपीय यूनियन से तकरीबन 25 साल के बाद हमने दोबारा साइंस और टेक्नोलॉजी के हमारा जो राब्ते हैं वो बहाल हुए हैं। हाल ही में जो हमने एक हमारे वज़ीर ख़ारजा ने शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो यूरोपीय यूनियन में जाके ब्रसल्स में जाके जो मुआहदा साइन किया है उसमें एक पूरा चैप्टर साइंस और टेक्नोलॉजी से मुतालिक है, और ये एक बहुत तवील अरसे के बाद पाकिस्तान के यूरोपीय यूनियन से साइंस और टेक्नोलॉजी में जो राब्ते हैं वो बहाल हुए हैं। इसके साथ साथ जो हमें उम्मीद है कि भारत से भी हमारा जो अब रिस्पांस है वो मुस्बत मिलेगा। अफ़गानिस्तान से एक जो अच्छे मामलात आगे चले हैं तो उसका बहरहाल असर जो है वो बाकी रीजन में भी होगा। अफ़गानिस्तान को हमने अपनी जो हमारी मिनिस्ट्री है उसकी तरफ से हमने कॉमसेट्स बनाने की तजवीज़ दी है, ऑफ़र की है। कंधार में कॉमसेट्स जो है वो बनेगी। आपको मालूम है कॉमसेट्स जो है वो पाकिस्तान की एक प्रीमियर जो है वो यूनिवर्सिटी है, और इसको हम पूरी दुनिया में, अफ्रीका में भी कई ममालिक में हम जो है ये यूनिवर्सिटी जो है ये बन चुकी है। अब ये यूनिवर्सिटी इंशाल्लाह हमने कंधार में भी बना रहे हैं। इसके साथ साथ एक मेट्रोलॉजी की एक, चूँकि अफ़गानिस्तान जो है वो बहुत रिच है मिनरल्स में, तो वहाँ पे जो मेट्रोलॉजी की जो एक लैब है वो भी हम काबुल में उनको इस्टेब्लिश करके देंगे, अगर वहाँ पे अगर उन्होंने जो है वो ख़ुद भी चाहा। तो पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू आया है, और अब हमें उम्मीद है कि हिंदुस्तान से भी हमारा जो ताल्लुकात हैं वो इसको डेफिनेटली उसके ऊपर फ़र्क पड़ेगा। ये वो सारी सूरत हाल है इस वक्त पाकिस्तान में हुकूमत की, जहाँ पर मईशत की तरफ से अच्छी ख़बरें आ रही हैं, पाकिस्तान की एक ओवरऑल जो आउटलुक है वो तब्दील हो रही है, उसकी तरफ से अच्छी ख़बरें आ रही हैं, हमारे ख़ारजा महाज के ऊपर बहुत अच्छी ख़बरें आ रही हैं। इसमें आप देख रहे हैं कि पोजीशन टूट रही है। ये अजीब बात है कि पाकिस्तान के लिए अच्छी ख़बरें हमारी अपोजिशन के लिए बुरी ख़बरें बन के उभर रही हैं। शहबाज शरीफ साहब तमाम कमेटीज़ के साथ से इस्तीफ़ा दे चुके हैं, सवाए लीडर ऑफ अपोजिशन के अब वो बाकी कमेटीज़ के मेंबर नहीं हैं। वो कहते हैं ना कि जब कश्ती डूबने लगती है तो बोझ उतारा करते हैं, तो शहबाज शरीफ साहब भी शायद बोझ उतार रहे हैं। वो अपनी जो कश्ती है उसमें जो है वो उससे तमाम जो बोझ हटा रहे हैं, कमेटी से इस्तीफ़े दे रहे हैं। शहबाज शरीफ कभी भी अपोजिशन के लीडर नहीं थे, क्राइसिस के लीडर नहीं थे। इसीलिए जब हमने देखा कि जब जो क्राइसिस आता है वो तो बड़े आसानी से साइडलाइन हो जाते हैं, मुल्क से बाहर चले जाते हैं, और मरीम नवाज़ ने इसी मौके से फ़ायदा उठा के शब खून मारा शहबाज शरीफ की क़यादत के ऊपर,
اور مریم نواز جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ نے انہوں نے اچک ہی لی ہے شہباز شریف سے. اب جو نیریٹو چل رہا ہے, بیانیہ چل رہا ہے, وہ شہباز شریف کا نہیں چل رہا, وہ مریم نواز شریف کا چل رہا ہے. شہباز شریف تو اب پی ایم ایل این میں یا وہ آپ کہیے کہ فضل الہی بن گئے ہیں یا رفیق تارڑ بن گئے ہیں. ان کی تو وہی صدارت کی وہی حالت ہے. شہباز شریف صاحب کو تو اپنی پارٹی میں اب کوئی پوچھتا بھی نہیں. آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ اسمبلی کے اندر شہباز شریف نے کھڑے ہو کے مساق معیشت کی بات کی. خواجہ آصف ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. جو ہی انہوں نے اس وقت انہوں نے اس کے ڈیسک بجائے, جو ہی خواجہ آصف اور شہباز شریف اسمبلی سے باہر گئے اور اگلے دن ہمیں پتہ چلا کہ مریم نواز نے وہاں پہ مسترد کر دیا ہے میثاق معیشت کو, تو خواجہ آصف اپنے پاؤں پہ پلٹ گئے اور خواجہ آصف نے کہا کہ جی بالکل میں مریم نواز کے موقف کی تائید کرتا ہوں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ شہباز شریف کی کوئی گرپ نہیں ہے اپنی پارٹی کے اوپر, اور وہ چونکہ کرائسس میں کھڑے نہیں ہوتے, ان کا اپنا نیریٹو نہیں ہوتا, اس لیے ظاہر ہے مریم نواز نے ان کا نیریٹو چن لیا ہے. اب مریم نواز کتنی ذہین سیاستدان ہے. اب یہ لوگ جو ان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں, جو لوگ رات کو گئے ہیں, ظاہر ہے یہ تو ایک پہلی قسط ہے, اصل تو بات جو آنے والی ہے جب ایم این ایز اور سینیٹرز جو ہیں وہ چھوڑیں گے. یہ کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ان کو مریم نواز کی سیاسی اہلیت کا پتہ ہے. یعنی مریم نواز وہ جہاندیدہ خاتون ہیں جنہوں نے اپنے والد کو پہلے اقتدار سے نکلوایا, پھر سزا دلوائی اور پھر جیل میں ڈلوایا, اور اب وہ جا کے ان کو سکون آیا ہے. یہ ماشاءاللہ اتنی وہ جہاندیدہ خاتون ہے. جو لوگ پروڈکٹ تھے اور مریم نواز کی بات سن کے چلتے تھے, وہ لوگ آج کل کدھر ہیں؟ ایک صاحب ہوا کرتے تھے, ان کا نام تھا دانیال عزیز, وہ ان کو ذرا پتہ کریں کدھر ہیں. ایک صاحب اور ہوا کرتے تھے ٹی سی چودھری صاحب, طلال چودھری صاحب, ان کا پتہ کریں کدھر ہیں. جو مریم نواز کی بات کو مان کر اس نے سیاست کی ہے, اس نے اپنا بیڑا غرق کیا. لہٰذا ان کی جو سیاست ہے اس کے اوپر لوگوں کو ٹرسٹ نہیں ہے. اور پی ایم ایل این کے اندر یا کوئی بھی جو پالیٹکس کرتے ہیں, جو کانسٹیٹوئنسی کی سیاست کرتے ہیں جو لوگ, وہ سیاست زمینی حقائق کو سامنے رکھ کے کرتے ہیں. اور زمینی حقائق یہ ہیں کہ پی ایم ایل این کے اندر ایک تو قیادت کی لڑائی ہے, اور پھر نااہل خاندانوں کے جو فیملی کے ممبرز ہیں ان کی آپس میں لڑائی ہے, اور وہ یہ کھڑا کرنے کے اس میں ہے ہی نہیں ہے. اب مطلب بتائیے کہ اتنے بیوقوف ہیں کہ ہم نے ان کو ایک بالکل آپ کہیے کہ جس طرح وہ کالج کے بچوں میں ہوتا ہے نا, اسکول کے بچوں میں جو کے جی کے بچے ہوتے ہیں نا, کہ وہ کہتے ہیں دیکھیں میں نے آج اس کو سلیکٹڈ کہہ دیا, اس کے بعد سارے وہ آ کے خوش گھر میں امی ابو کو بتاتے ہیں میں نے اس کو چھیڑا, فلانے کو چھیڑا, دیکھیں میں چھیڑ کے آ گیا. ہم نے ان کو سلیکٹڈ کھلا کے اپنا بجٹ بھی منظور کروایا. یہ ہم تو ابھی ایک نو آموز سیاسی جماعت ہیں. ہمارے تو جو میجورٹی کے ایم این ایز ہیں اور جو ہماری کابینہ کے لوگ ہیں, وہ سارے تو پہلی بار ابھی جو ہیں وہ آئے ہیں. ان لوگوں نے تگنی کا ناچ نچا دیا اپوزیشن کو. یہ جو بلاول صاحب ہیں اور جو شہباز شریف صاحب ہیں اور یہ جو باقی لوگ ہیں, یہ سلیکٹڈ میں پڑے رہے. ہم نے اپنا بجٹ بھی منظور کروایا. ہم نے اجتماع تھا ادھر گجر خان میں, وہ وہاں پہ خطاب کرنے چلے گئے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی امیچور اس وقت جو ہے وہ ہماری اپوزیشن ہے, جن کو سمجھ ہی نہیں ہے کہ ان کی پالیٹکس ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. لہٰذا اب یہ جو ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ اس وقت بکھرنے کے موڈ میں ہیں, اور یہ ہماری وجہ سے نہیں بکھر رہی ہیں, نہ ہی ہم کوئی رول ادا کر رہے ہیں, نہ ہی ہم کوئی اس طرح سے کر رہے ہیں کہ چھانگا مانگا میں لے جائیں یا فلانی جگہ لے جائیں یا فلانا جگہ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ کر لیں. ہم نے صرف یہ کیا ہے کہ ہم نے اپنی سٹرینتھس کے اوپر کھیلا. اپوزیشن کے پاس اپنی سٹرینتھ ہی نہیں ہے, ان کو سمجھ ہی نہیں ہے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. لہٰذا یہ جو اب بکھر رہی ہے اپوزیشن, اگر ان کے کل 12 ایم پی ایس جو ہیں جنہوں نے ملاقات کی ہے, ان کے ناموں کی جو لسٹ ہے وہ کافی گردش کر رہی ہے, لیکن آفیشلی ابھی چونکہ ریلیز نہیں ہوئی ہے, آفیشلی بھی آپ کے پاس جو ہے وہ چلیں آ جائے گی. اس کے بعد اکٹھی ہی کچھ جو ہے ایم این ایز کی جو لسٹ ہے وہ بھی آپ لوگوں کے پاس جو ہے وہ آ جائے گی. وہ اس لیے ٹوٹ رہے. تو میں صرف آپ سے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو گروپنگ ہو رہی ہے پی ایم ایل این کے اندر, اس کو ہمیں
یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ کوئی ہم کرا رہے ہیں، یہ ان کی اپنی لیڈرشپ کی وجہ سے ہو رہی ہے، اور چونکہ ان کی لیڈرشپ کا نیریٹو نہیں ہے، سیاست نہیں ہے، لہٰذا وہ ٹوٹ رہے ہیں اور ٹوٹ کے بکھر رہے ہیں۔ اس لیے پاکستان کی جو پوزیشن ہے، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے لیے کوئی یہ مسئلہ نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم جو پاکستان کے لیے پلان ہم نے بنایا ہے اس کو ہم لے کے آگے چلیں گے، ہم اسی کو لے کے آگے چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آگے جو ہمارے اب جو بڑے پلانز ہیں، جو معیشت کے بڑے پلانز ہیں، وہ ہم نے ان کو اس میں اچیو بھی کیا ہے، اس کو آگے بھی لے کے جا رہے ہیں۔ اب ہمارے جو فارن پالیسی کے بڑے گولز ہیں وہ اچیو ہونے جا رہے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ جو مستقبل کا پاکستان ہے، آج سے 6 مہینے کے بعد پاکستان کی جو معاشی حالت ہے، ہماری جو فارن سٹینڈنگ ہے، وہ بالکل اور ہوگی جو آج کے مقابلے میں، اور یہ ایک سال مشکل تھا، وہ مشکل سال ہم نے گزارا ہے۔ اب انشاءاللہ پاکستان کا اوپر جانے کا وقت ہے، اور آپ سب انشاءاللہ دیکھیں گے کہ عمران خان کی قیادت میں یہ پاکستان ہم اس طرح سے اوپر جائیں گے کہ ہم 60s کی جو ہماری دہائی ہے اس کو ہم بھول جائیں گے، اور دوبارہ ہم اپنی گلوری جو ہے وہ لیں گے۔ شکریہ۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ چیئرمین سینٹ آپ کیسے بچا پائیں گے، کیونکہ اپوزیشن تو کہتی ہے نمبر گیم ان کی پوری ہے، اور دیکھا جائے تو اپوزیشن تقریباً 60 پہ اس وقت کھڑی ہے، اور آپ کے جو اتحادی ملا کے 43 ہے، تو اس کے لیے کیا لایا آپ نے بنایا؟ میرا نہیں خیال اپوزیشن رسک لے گی سینٹ کے چیئرمین کی تبدیلی میں جانے کا، اس لیے کہ ان کو اپنی اسٹرینتھ کا اصل پتہ ہے، ان کو اندر کا پتہ ہے کہ حالات کیا ہیں، لہٰذا اپوزیشن جو ہے اس کو فی الحال یہ معاملہ جو ہے وہ اٹھائے گی نہیں۔ باتیں کرنے کے لیے ٹھیک ہے، میڈیا میں باتیں کرنے کے لیے، جیسے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ بجٹ میں حکومت پاس کرا کے دکھائے، اور یہ کر کے دکھائے اور وہ کر کے دکھائے، اور پھر آخر میں ان کو منہ کے بل گرنا پڑا۔ تو اسی طرح سے یہ جو چیئرمین سینٹ کا بھی معاملہ ہے، یہ وہ باتیں شاتیں کرنے کے لیے ٹھیک ہے، لیکن اس سے زیادہ کوئی اپوزیشن کے پاس اسٹرینتھ نہیں۔ اچھا، آپ نے کہا کہ کامسٹ یونیورسٹی بنانے جا رہے ہیں افغانستان کے اندر، تو ہماری اپنی جو کامسٹ یونیورسٹی ہے اس کے ابھی تک مستقل ریکٹر نہیں لگے، اس کے ماتحت NTS تھا، اس کو بنایا گیا، وہ ایک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ چلا گیا، تو یہ چیزیں کب ٹھیک ہوں گی؟ نہیں، جو معاملہ ہے نا NTS کا، NTS تو ایک پبلک، وہ ایک اس کی جو اینٹی ہے وہ ایک گورنمنٹ کی باڈی نہیں ہے، وہ پرائیویٹ باڈی ہے، اور وہ پرائیویٹ باڈی جو ہے اس میں بورڈ آف گورنرز جو ہے وہ اپوائنٹ ہونے تھے، وہ بورڈ آف گورنرز ہم نے اپوائنٹ جو ہے اس کا پروسیس شروع کر دیا ہے۔ یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، 2.25 سال سے اس میں ایک جو کامسیٹس کا جو ریئیکٹر ہے وہ نہیں آ پائے، وہ انشاءاللہ ہم نے اس مہینے سینٹ کا جو اجلاس ہے، چونکہ اس کا پریزیڈنٹ جو ہے وہ کرتے ہیں، سو پریزیڈنٹ صاحب کو میں نے ریکویسٹ کی ہے، اس ہفتے ہم سینٹ کا اجلاس بلا کے اس کا اشتہار دے رہے ہیں، اور اگلے انشاءاللہ آپ سمجھیے کہ 60 دنوں میں نیا جو مستقل ریئیکٹر ہے وہ تعینات ہو جائے۔ اچھا چوہے صاحب، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ کل مسلم لیگ نون کے لوگ ملے، اور آنے والے مزید آپ کو امکان ہے کہ ملنے جا رہے ہیں، اور آپ پاکستان تحریک انصاف خوش بھی دکھائی دے رہی ہے کہ مسلم لیگ نون کے لوگ آ رہے ہیں، لیکن کیونکہ قانونی طور پر یہ درست نہیں ہے جب فلور دوسری جماعت میں جاتے ہیں، لیکن وہ سٹنگ MP یا MNA ہیں، تو کیا آپ ان کو ریزائن کروا کے دوبارہ الیکشن میں کروائیں گے، یا اسی طرح ہی ایک غیر قانونی طریقہ اپنا کے پاکستان تحریک انصاف ان کو اپنے ساتھ رکھے گی؟ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ آرٹیکل 63A اگر دیکھیں جو ڈیفیکشن کا لا ہے، تو وہ صرف 2 چیزوں سے بار کرتا ہے جو اپنا پارلیمنٹیرینز ہیں ان کو۔ نمبر 1 کہ وہ جو لیڈر آف دی ہاؤس کی تبدیلی ہے اس میں وہ ووٹ نہیں کریں گے، اور نمبر 2 وہ بجٹ میں یعنی فائنانس بل میں ووٹ نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ تو ہر جو ڈیسیژن ہے اس میں وہ آزاد ہیں، لہٰذا وہ ان کو نہ الیکشن لڑنے کی ضرورت ہے نہ کچھ۔ اب اگر ایک پارٹی میں ایک لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ لیڈرشپ جو ہے وہ ہے ہی نہیں، اور وہ آپس میں ان کی لڑائیاں جو ہے وہ چچا بھتیجی آپس میں لڑ رہے ہیں، اور وہاں پہ ایک لیڈرشپ ہی نہیں ہے، تو وہ کوئی پاگل ہی ہوگا نا جو اس پارٹی میں کنٹینیو کرے گا۔ تو وہ ظاہر ہے وہ انہوں نے اپنی سیاست بھی تو کرنی ہے نا لوگوں نے، وہ اس کی وجہ سے چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ پہلے وہاں لے جایا جاتا تھا، اب بنی گالہ میں لے جایا جا رہا ہے، یہ مستقبل میں بنی گالہ والی سیاست کی ٹائم آ جائے گی؟ اور یہ بھی بتا دیں کہ آپ نون لیگ کے MP ہیں، ملاقات یا تصدیق بھی کر رہے ہیں کہ وہاں تو ملاقات کی ہے، تو تحریک انصاف کا اس پہ آپ کا وہ سٹانس کس طرح سے ہوگا کہ آپ پھر کوئی شاہدہ مگر کی سیاست آپ پہلے تو ہمیشہ مخالفت کرتے ہیں، تو کس طرح سے آپ اس کے یہی تو صاحب اس میں یہ ایڈ کرتے ہیں کہ جو سینٹرز کا آپ نے ذکر کیا ہے تو وہ کون لوگ ہیں، وہ بھی بتا دیں گے انشاءاللہ وقت میں۔ عظمہ بخاری کہہ رہی ہیں کہ کسی نے ملاقات کیا تو ان کے نام بھی بتائے تھے۔ اب نام عظمہ بخاری کو انشاءاللہ مل جائیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں فرق یہ ہے،
छांगा वांगा में लोगों को ले जाया जा रहा था, यहाँ लोग आ रहे हैं। सो फ़र्क है ले जाने में और ख़ुद आने में। और दूसरी बात यह है कि ना इस वक्त हमें कोई क्राइसिस दरपेश है, ना हमें उनकी कोई वोट चाहिए कि हमें कोई लीडर ऑफ द हाउस बदलना है या कुछ इस तरह का मामला है। इस वक्त मामला ये सोचने की बात तो ये है ना कि लोग क्यों छोड़ना चाहते हैं PMLN को। हमने तो कोई एफर्ट नहीं की है, ना ही कोई हमने इसके लिए लॉबिंग की है। लोग इसलिए जो है वो उनको छोड़ना चाहते हैं कि वो देख रहे हैं कि पार्टी बिखर रही है। अब ये जो सारे लोग होते हैं जो इलेक्टेबल्स जिनको आप कहते हैं या जो इलेक्शन लड़के लोग आते हैं, इनके नज़दीक जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो इनके हलके होते हैं। हलकों में लोग क्या सोच रहे हैं, हलकों के अंदर क्या सेंटिमेंट है और हलकों में क्या सोच है कि जिस पार्टी के साथ एफिलिएटेड हैं आप, उसका मुस्तकबिल है या नहीं है। ये 3-4 चीज़ें लोगों ने अपनी पॉलिटिक्स को लोकल सियासत के मुताबिक शेप करना होता है। ये को हर आदमी जो है कोई फॉरेन पॉलिसी देख के तो फैसले नहीं ना करता, या हर आदमी आपकी मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी देख के नहीं फैसले करता, वो तो मुकामी हालात के मुताबिक फैसला करते हैं। जब वो देखते हैं कि इनकी मुकामी जो उनके धड़े हैं, उनके ग्रोह हैं, वो समझते हैं कि आप जिस पार्टी के साथ हैं उसका फ्यूचर ही नहीं है, तो वो पागल हैं वहीं पे खड़े रहेंगे, लिहाजा वो खुद ही छोड़ेंगे और आगे जो है वो आएंगे। और इंशाल्लाह ये जो सेनेट के चेयरमैन वाली बात है, मेरी अपोजिशन को ये मेरा मशवरा भी है, मुफ्त मशवरा भी है, ये रिस्क ना ही लें, फिर ये ना हो वहाँ से भी मायूसी हो तो आप लोगों को ऐसे ही फिर जो है अपने दोस्तों को मुश्किल में डालें। सर ये बताइए जो चेयरमैन सेनेट के ऊपर आपका जो स्टैंड है, ऐसा लगता है कि चेयरमैन सेनेट आपका कैंडिडेट है, हालांकि तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक नहीं रखते साबिक संजरानी, लेकिन उसके बावजूद गवर्नमेंट इनको सपोर्ट कर रही है। इनको वोट दिलवाने के लिए तो कुरान पे हलफ भी गए थे PTI के अकाउंट, क्योंकि पार्टी से नहीं पहली बात अभी ये क्या वजह है कि आप चेयरमैन सेनेट को प्रोटेक्ट करने के लिए आगे आ रहे हैं? देखिए, बलूचिस्तान अवामी पार्टी से उनका ताल्लुक़ है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी यानी BAP जो है वो हमारी अलाइड पार्टी है, और उस वक़्त भी जब हमने ये वोट किया था, हमारा जो उस वक़्त जो कहना था, अगर आपको याद हो, तो इमरान खान ने ये कहा था कि आप मेहरबानी करें 2 इलाकों में से किसी एक को चेयरमैन सेनेट दे दें, या आप फाटा को दे दें या बलूचिस्तान को दे दें। और ये इस बात के ऊपर हमने जो हमारे जो सेनेटर्स थे उनको लेके आए थे कि या हमारे जो सेनेटर्स थे उनका मुतालबा था कि या तो आप फाटा के को देंगे चेयरमैन या बलूचिस्तान को देंगे। तो सादिक संजरानी साहब हमारे कैंडिडेट थे और हमने उनको जो है वो चेयरमैन सेनेट बनवाया है। अभी जो है मैं इसलिए ये कह रहा हूँ, मैं तो मशवरा दे रहा हूँ, आप इसलिए उनको आप तब्दील कर नहीं सकते उनको। अगर आप तब्दील करने की कोशिश करना चाहते हैं तो आप कर लें, आपको पता चल जाएगा कितने आपके अपने सेनेटर्स आपके साथ हैं। लिहाजा रिस्क लेना है तो ले लें, हम तो नहीं मशवरा, हम तो मशवरा ही दे सकते। ठीक है, बहुत इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका कहना था कि नून लीग में जो ग्रूमिंग हो रही है वो इनके अपने लीडरशिप की वजह से हो रही है। हमारी मुखालफत सियासी जमातें इस वक्त बिखेरने के मूड में नहीं हैं। उन्होंने ये भी कहा कि रात को एक मुलाकात में कुछ लोग मिले हैं, 12 MPs की फहरिस्त जल्द सामने आ जाएगी। शहबाज शरीफ पार्टी के अंदर फजल इलाही बनकर रह गए हैं। अब शहबाज शरीफ को पार्टी में कोई नहीं पूछता। अफगानिस्तान में कोई पॉलिसी नहीं बनाई गई। शहबाज शरीफ कभी क्राइसिस के लीडर नहीं थे।